نبينا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله. أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن ولا ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آپ حضرات نے اللہ کا کلام نماز تراویح میں کھڑے ہو کے سنا. حافظ صاحبان نے اللہ کے قرآن کی تلاوت کی. اللہ ان کے پڑھنے کو آپ کے سننے کو منظور و مقبول فرمائے. اللہ ہم سب کو اس پہ عمل کی توفیق دے. تھوڑے سے پرانے وقتوں میں ہو سکتا ہے آج بھی ہو، ہماری بڑی بوڑھیاں کپڑے کی دکان پہ جب کپڑا لینے جاتی تھی تو اپنے ضرورت کا کپڑا لے کر دکاندار سے کہتی تھی کوئی ٹکڑا کوئی ٹوٹا کپڑے کا بچا ہوا ہو تھان سے وہ ہمیں دے دو. تو دکاندار پوچھتا تھا بی بی کیا کرنا ہے، تو وہ کہتی تھی ہم نے قرآن کا غلاف بنانا ہے. تو دکان والا اپنی دکان میں جو فالتو ٹکڑا پڑا ہوا ہوتا تھا وہ اٹھا کے پھینک کے دیتا تھا، اسے لے جاؤ. تو وہ بڑی بوڑھیاں پوچھتی تھیں اس کی قیمت کوئی پیسہ، تو دکان والا کہتا تھا میرے یہاں فالتو پڑا ہے اور آپ لوگوں نے بھی قرآن کا غلاف بنانا تھا تو یہ میری طرف سے لے جاؤ. بڑی بوڑھیاں اسے گھر لے آتی تھیں دھو کے قرآن پاک کا غلاف بنائے. جو دکان والا بے قیمت کپڑا دیتا اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے. اللہ کی شان ہے جب وہ کپڑا ہماری بوڑھیاں سی کے قرآن کے ساتھ لگا دیتی تھی پھر وہ کپڑا اتنا قیمتی ہو جاتا تھا کہ اللہ کا قرآن بعد میں چوما جاتا تھا، پہلے اس غلاف کو لوگ چومتے. قرآن کے ساتھ دوستی اور تعلق لگانے سے وہ بے قیمت کپڑا بھی بڑا قیمتی بنتا ہے. مسجدوں میں مدرسوں میں رحل رکھی بھی ہوتی ہے جس پہ قرآن رکھ کے ہم پڑھتے ہیں، یہ بھی بیکار جو لکڑی ہوتی ہے اس کا رحل بنتا ہے. قیمتی لکڑی کے تو لوگ دروازے بناتے ہیں، کھڑکیاں بناتے ہیں، آج کل تو فرشوں پہ بھی لگتی ہیں.
جو لکڑی بیکار ہوتی ہے اس کا رحل بنتا ہے. جب وہ رحل بن جاتا ہے تو وہ بیکار لکڑی اتنی قیمتی ہو جاتی ہے کہ اگر کوئی بچہ اس رحل پہ پاؤں رکھے تو استاد دو تھپڑ بھی مارتا ہے، اور اگر کوئی سر رکھ کے اس تکیے اس کو تکیا بنا کر سر رکھ کے رحل پہ سو جائے تو دوسرا دیکھنے والا مسلمان کہتا ہے کہ شرم نہیں آتی بھائی، یا تو بند کر دو اس کو، کھول دیں یا کھول دیں، کھول دیں دروازہ، کھول دیں میرے گھر ساتھ ادھر ہو جائیں، جگہ بہت ہے، ساتھ ساتھ ہو جائیں، جگہ بہت ہے ساتھ، جو قریب ہو جائیں، تھوڑا قریب قریب ہو جائیں. خیال کرنا وہ بندے زیادہ آ جائیں گے، اس کو جگہ چوڑی بند کر. اگر کوئی بچہ اس رحل پہ پاؤں رکھ دے تو استاد اس کو دو تھپڑ مارتا ہے اور کہتا ہے تجھے شرم نہیں آتی. جس لکڑی پہ قرآن رکھا جاتا ہے اس لکڑی پہ پاؤں نہیں رکھا جاتا، اس کا بھی اتنا ہی ادب ہے علماء نے لکھا ہے جتنا قرآن پاک کا کیا جاتا ہے. اسی طرح سڑک کے اوپر گلی میں کبھی کبھی لوگوں کے بڑے قیمتی وزٹنگ کارڈ پڑے ہوئے ہوتے ہیں، لیٹر ہیڈ کے کاغذ پڑے ہوئے ہوتے ہیں، بڑا قیمتی کاغذ ہوتا ہے، اس کو کوئی زمین سے نہیں اٹھاتا، اور اگر کوئی پھٹا ہوا پرانا قرآن پاک کا ورقہ پڑا ہوا ہو تو ہر بندہ اسے اٹھا کر جھاڑ کر چوم کر اونچی جگہ رکھتا ہے، جس سے معلوم ہوتا ہے کہ جو چیز قرآن کے ساتھ کسی نہ کسی صورت میں جڑ جاتی ہے چاہے وہ بے قیمت ہو، اللہ پاک اس کو سب سے قیمتی بناتا ہے. یہ میرے پاس اللہ کا قرآن ہے، میں آپ سے پوچھوں کہ اس میں قرآن کون سا ہے؟ یہ قرآن نہیں ہے، یہ گتا ہے، یہ کاغذ ہے، یہ بھی قرآن نہیں ہے. قرآن تو یہ حرف ہے جو اندر لکھے ہوئے، لیکن میں آپ سے پوچھوں تو آپ کہیں گے مولوی صاحب میرے لیے تو یہ کاغذ بھی اپنی جان سے زیادہ قیمتی ہے، یہ قرآن چاہے یہ گتا ہے لیکن یہ میری جان سے بھی مجھے زیادہ قیمتی ہے، اس لیے کہ اب میرے لیے یہ بھی قرآن ہے کیونکہ یہ قرآن کے ساتھ جڑ گیا. میرے دوستو اگر ایک بیکار کپڑا قرآن کے ساتھ لگنے سے عزت اور شان والا ہو جاتا ہے، ایک لکڑی بے قیمت اور بیکار قرآن کو رکھنے کے لیے رحل کے طور پر بن جاتی ہے، ایک کاغذ جو کاغذ کا ٹکڑا ہے ویسے اس کی کوئی قیمت نہیں، جب قرآن کے حرفوں کے ساتھ وہ کاغذ جڑ کر اتنا قیمتی ہو جاتا ہے کہ وہ ہم اپنی ماتھے اور آنکھوں کے ساتھ لگاتے ہیں جہاں قرآن پڑھا جاتا ہوگا، جو زبان قرآن پڑھتی ہوگی، جو کان قرآن سنتا ہوگا. کیا اگر لکڑی کو شان مل سکتی ہے، گتے کو شان مل سکتی ہے، کاغذ کو شان مل سکتی ہے، کپڑے بیکار ٹکڑے کو شان مل سکتی ہے، اس در و دیوار کو، اس مٹی کے پتلے، اس بندے کو جس کی زبان سے قرآن نکل رہا ہے اور جو اپنے کانوں سے قرآن سن رہا ہے، اللہ کے ہاں اس بندے کا کتنا بڑا مقام.
میں آج جمعے میں بھی بات کر رہا تھا، میں آپ سے بھی یہ بات کرتا ہوں، آپ چاہتے ہیں کہ آپ اپنے اللہ سے باتیں کریں؟ کیوں بھائی چاہتے ہیں؟ حضرت موسیٰ تو جبل طور پہ جاتے تھے باتیں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ساتوں آسمانوں کا سفر کرا کر وہاں بلا کر بات چیت کی گئی۔ اس امت کو اس قرآن کے صدقے اللہ نے اتنا بڑا مقام دیا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی بندہ قرآن پڑھتا ہے تو وہ یوں سمجھے کہ میں اپنے اللہ سے باتیں کر رہا ہوں، اور جب کوئی بندہ قرآن پڑھتا ہے تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ پاک اپنی قدرت کے کان لگا کر توجہ سے اس کا قرآن سنتا ہے۔ یہ حدیث میں فرمایا اللہ سنتا ہے۔ اور دنیا میں کئی ایسے لوگ بھی گزرے، حدیثوں میں ملتا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبی میں تشریف فرما تھے، جبرائیل امین آئے، دروازے پہ کھڑے ہو کر سلام کہا، سلام کا جواب ملا تو ساتھ ہی جبرائیل امین نے کہا کہ اللہ نے بھیجا ہے، یہ آپ کا ایک مرید اور شاگرد بیٹھا ہے جس کا نام عبی بن کعب ہے، اللہ کہتے ہیں کہ عبی سے کہو قرآن پڑھے، میں عرش پہ بیٹھ کے سننا چاہتا ہوں۔ یہ حدیث میں ملتا ہے۔ جب حضرت عبی بن کعب کو کملی والے نے کہا تو حضرت عبی ابن کعب نے حیران ہو کر پوچھا، یا رسول اللہ کیا اللہ نے میرا نام دیا؟ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں اللہ نے تیرا نام لیا کہ اسے کہو قرآن پڑھ کے سنا۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی، حدیث میں آتا ہے کہ ان کی ٹانگیں چھوٹی چھوٹی پتلی پتلی تھی، بہت چھوٹا سا خط تھا۔ فتح مکہ کے موقع پر جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ سے مکہ کے لیے چلے تو راستے میں ایک وادی آتی ہے جس کا نام ہے وادی اسفان، اب بھی ہے وہ وادی۔ یہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑاؤ ڈالا، 10,000 کا لشکر آپ کا ساتھ تھا۔ ایک دن آرام کرو بھائی، تو ایک جال کا درخت ہوتا ہے، اس کو یہ بیل سے بھی چھوٹے دانے لگتے ہیں صحرا میں، ڈیزرٹ کے علاقوں میں، جس کو پیلو کہتے ہیں۔ بڑا میٹھا ہوتا ہے، تو صحابہ کرام وہ پیلو چننے کے لیے حضور سے اجازت لے کر گئے، یا رسول اللہ ہم چنا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے لیے بھی لے آئے۔ تو جب چننے گئے تو حضرت عبداللہ ابن مسعود درخت کے اوپر چڑھے وہ پیلو توڑنے کے لیے، تو نیچے جو صحابہ کرام کھڑے تھے انہوں نے ان کی ٹانگوں کو دیکھا، سوکھی سوکھی پتلی پتلی نظر آئی، تو ہنسنے لگے اور مذاق کرنے لگے کہ تیری ٹانگیں کتنی پتلی ہیں۔ جب پیلو کو چن کر دربار رسالت میں حاضر ہوئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھی دی تو ہنس رہے تھے، تو آپ نے پوچھا کیوں ہنس رہے ہو بھائی؟ کہا یا رسول اللہ آج ہم نے ابن مسعود کی ٹانگیں دیکھی تو پتلی پتلی ہیں، چھوٹی چھوٹی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ چھوٹی چھوٹی اور پتلی پتلی ٹانگیں نہ دیکھو، قیامت والے دن یہ احد پہاڑ سے بھی زیادہ وزنی ہوگی، احد پہاڑ بھی ان ٹانگوں کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ ایک دفعہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا مجھے قرآن سناؤ، تو حضرت عبداللہ بن مسعود نے عرض کیا رسول اللہ میں آپ کو قرآن سناؤں، آپ تو خود صاحب قرآن ہیں، آپ کو قرآن سناؤں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرا دل کرتا ہے کہ میں تیرا قرآن سنوں، اور صرف میں نہیں، عرش والا بھی کہتا ہے کہ تو قرآن سنا۔ اب خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیسے قرآن پڑھتے ہوں گے،
حدیث پاک میں آتا ہے انشاءاللہ جب آپ سارے جنت میں جائیں گے زور سے انشاءاللہ انشاءاللہ ہم جائیں گے اللہ نے بنائی ہمارے لیے کافروں کے لیے تو بنا ہی نہیں یہ گناہ گاروں کے لیے اور انشاءاللہ یہ رمضان ہمیں لے کے جائے میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رمضان اور قرآن یہ دونوں چیزیں قیامت کے دن سفارش کریں گی رمضان کہے گا اللہ میاں میں ہانگ کانگ والے مسلمانوں کے دروازوں پہ پہنچا گرمی بھی زوروں کی تھی یہ سارا دن مزدوری کرتے تھے پھر بھی جب میں گیا اہلن و سہلن و مرحبا ویلکم اور خوش آمدید کہہ کے انہوں نے مجھے اپنے گھروں میں جگہ دی رات کو 11 بجے 12 بجے تراویح سے فارغ ہو کے 1 گھنٹہ 2 گھنٹے بستر پہ بیچارے پہلو بدلتے سحری کا وقت ہو جاتا نیند بھی پوری نہیں ہوتی تھی سحری کرتے سحری کھا کر فجر کی نماز مسجد میں پڑھنے جاتے پڑھ کے آتے نوکری پہ جانے کا ٹائم ہو جاتا اللہ میاں سارا دن مجھے سینے سے لگا کے رکھتے مجھے گھروں میں جگہ دیتے میں سفارش کرتا ہوں ان کو بخش دے اللہ کہے گا میرا رمضان رمضان تو میرا نام ہے تو میرا مہینہ ہے میں تیری سفارش کو قبول کر کے ان بندوں کو جنت میں داخلہ دیتا ہوں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر قرآن کھڑا ہوگا کہے گا اللہ میاں یہ سارا دن تھکے ہوئے شام کو ختم نبوت کے مدرسے میں جا کر کبھی حافظ محمد علی کے پیچھے کبھی حافظ ساجد کے پیچھے کبھی محمد طیب کے پیچھے کبھی مولوی عبداللطیف کے پیچھے کبھی قاری اویس کے پیچھے کبھی کلون مسجد میں کبھی ونچائی مسجد میں کبھی کسی مدرسے میں کبھی کسی مدرسے میں سمجھ ان کو کچھ نہیں آتی تھی حافظ پڑھ کیا رہا ہے لیکن تھکے ہارے دن کو بھی کام کرتے رات کو مجھے کھڑے ہو کر سنتے تھے پھر جب ختم کا موقع آتا کوئی کہاں سے دعا کے لیے آتا کوئی کہاں سے دعا کے لیے آتا اور 2012 میں تو ختم نبوت والوں نے چاول بانٹنے پہ بھی پابندی لگا دی زردہ بانٹنے پہ بھی پابندی لگائی مٹھائیاں بانٹنے پہ بھی پابندیاں لگائیں لیکن پھر بھی یہ لوگ دعا کے لیے کہاں کہاں سے چل کے رات کے 11 بجے آئے 12 بجے آئے واز میں بیٹھے کھانا پینا نہیں ملا لیکن پھر بھی میرا اللہ ختم قرآن کے موقع پر دعا میں حاضر ہوئے میں سفارش کرتا ہوں میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ قرآن کی سفارش کو سن کر قبول فرما کر ساری رات نماز تراویح میں کھڑے ہونے والے کو کہے گا پڑھتا جا جنت کی سیڑھیاں چڑھتا جا میں قرآن کی سفارش کو رد کر نہیں سکتا اس لیے کہ قرآن صرف کتاب نہیں قرآن میری کلام ہے میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم سارے جنت میں چلے جاؤ گے ایک دن آئے گا اللہ پاک ایک میدان میں سارے جنتیوں کو جمع کرے گا کرسیاں لگ جائیں گی صوفے لگ جائیں گے سونے کی کرسیاں چاندی کی کرسیاں سارے بیٹھ جائیں گے اسٹیج لگے گا اللہ پاک آپ خود آ کر بیٹھیں گے اللہ کہے گا او روزے دارو او روزے دارو تم نے میرے لیے روزہ رکھا آج مجھے دیکھو میں تمہیں اپنا دیدار نصیب کرتا ہوں میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب اسٹیج لگ جائے گا اللہ پاک حضرت داؤد علیہ السلام کو پکاریں گے اے میرا داؤد
آج جنت والوں کو اپنی بہترین آواز میں زبور کی تلاوت سناؤ. 70 سال تک حضرت داؤد کی تلاوت کو سن کر جنتی بے ہوش ہو جائیں, اور 70 سال بھی قیامت کے دن کے جو ایک دن 50,000 سال کا ہو. جب ہوش آئے گا 70 سال کے بعد, اللہ پاک اپنے محبوب سے کہیں گے, زور سے کہو صلی اللہ علیہ وسلم, میرا محبوب داؤد نے تو زبور پڑھی, تو جنتیوں کو اپنی نبوت والی زبان میں سورہ یاسین کی تلاوت سنا. زور فرماتے ہیں میں جب یاسین پڑھوں گا 70 سال تک جنت والے میری آواز کو سن کے بے ہوش ہو جائیں گے. 70 سال کے بعد جب ہوش آئے گی, پھر میرا اللہ خود اپنی زبان سے سورہ رحمان کی تلاوت کرے گا. زور سے بولو سبحان اللہ. جب شان والا اللہ کہے گا کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام فبأی ہم قوم والوں 29-30 دفعہ کہا گیا فبأی آلائے ربکما تکذبان, تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. صدقے جاؤں اپنے اللہ کی ذات کے, اللہ پاک نے سب سے پہلے اس صورت میں جس نعمت کا ذکر کیا کہا علم القرآن پہلی نعمت, پھر فرمایا خلق الانسان, پھر کہا علمہ البیان, پھر کہا شمس والقمر, پھر کہا والنجم والشجر, پھر کہا خلق الانسان من صلصال کالفخار, پھر کہا رب المشرقین ورب المغربین, پھر کہا مرج البحرین یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان. اتنی نعمتیں یہ ساری بعد میں گنائیں, اور جنت کی نعمتوں کا تو آخر میں ذکر آیا وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ ذَوَاتَا أَفْنَانِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. جنت کی نعمتیں بعد میں, سب سے پہلے اللہ جس نعمت کا ہمیں سناتے ہیں ذکر کرتے ہیں, میری کون کون سی نعمتوں کو یاد کرو گے, کہا علم القرآن, میں نے تمہیں قرآن کا علم دیا. ہانگ کانگ والوں ایک بات کرتا جاؤں, پرانی امتوں کو کتابیں ملی قرآن نہیں ملا, پرانی امتوں کو کسی کو موسیٰ ملا, کسی کو عیسیٰ ملا, محمد مصطفیٰ جیسا نبی کسی امت کو نہیں ملا. محمد مصطفیٰ نبی بھی اللہ نے تمہیں دیا, یہ قرآن بھی اللہ نے تمہیں دیا. میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا روزے تو پرانی امتوں کو بھی ملے لیکن رمضان کسی اور امت کو نہیں ملا, راتیں پرانی امتوں کو بھی ملی لیکن انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکۃ والروح فیہا بِإِذْنِ رَبِّهِمْ مِنْ كُلِّ أَمْرٍ سَلَام. جبریل پرانے وقتوں میں نبیوں کے دروازے پہ آتا تھا, رسولوں کے دروازوں پہ آتا تھا, امتیوں کے دروازے پہ نہیں. تم وہ شان والی امت ہو, جب لیلۃ القدر آتی ہے تو جبریل تمہارے دروازے پہ آتا. کسی پیر کے دروازے پہ نہیں, کسی مولوی صاحب کے دروازے پہ نہیں,
کسی صحابی کے دروازے پہ نہیں کسی شیخ الحدیث کا دروازہ خاص نہیں کسی شیخ التفسیر کا دروازہ خاص نہیں ہر مومن کے دروازے پہ ہر مومن کے دروازے پہ میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جبریل جس شہر میں جاتا ہے اپنا جھنڈا گاڑ دیتا ہے جھنڈا گاڑ کے فرشتوں سے کہتا ہے آؤ میرے ساتھ ساتھ ایک ایک مومن کے دروازے پہ جلتے ہیں کون ہے جو اس رات جا کر اللہ کو یاد کر رہا ہے آپ کہیں گے صاحب وہ ایک اکیلا ایک رات کے حصے میں ساری دنیا کیسے گھومتا ہوگا میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ پاک نے جبریل کو 600 نور کے پردے رکھے کتنے 600 نور کے پر وجود اتنا بڑا زمین کے سنٹر میں کھڑا ہو جائے ساتوں آسمان ساتوں زمین اس کے وجود سے بھر جائیں اور پھر میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ایک بات بڑی عجیب کہی فرمایا ایک دن جبریل نے اللہ سے کہا اللہ میں تیری جنت کی سیر کرنا چاہتا ہوں کتنی بڑی تیری جنت ہے میں دیکھنا چاہتا ہوں اللہ نے کہا اڑ کے دیکھ لو میری کتنی بڑی جنت ہے 600 نور کے پروں کے ساتھ 6 مہینے تک اڑتا رہا اڑ کے 6 مہینے کے بعد تھک ہار کر ایک دن ایک درخت کے سائے میں بیٹھ گیا کہنے لگا اللہ میاں تیری جنت کتنی اور باقی اللہ نے کہا بس بھائی اللہ میاں 6 مہینے اڑاؤں اللہ نے کہا یہ تو چھوٹے سے جنتی کو میں نے اتنی بڑی جنت دے دی یہ تو چھوٹے سے جنتی کی ہے ہانگ کانگ والے کی پتہ نہیں مکے والے کی کتنی بڑی ہوگی مدینے والوں کی کتنی بڑی میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے کم عذاب ایک بندے کو ہوگا وہ کم ہوگا بس جہنم کے کنارے پہ گھومتا رہے وہ گھومتا رہے ساتھ ہی جنت کی دیوار ہوگی ایک دن کہے گا اللہ اتنے سال ہو گئے جہنم میں گھوم رہا ہوں صرف چھاتی پا کے مجھے دیکھنے تو دے تیری جنت ہے کیسی اللہ کہیں گے آگے میرے سے کچھ نہ مانگیو دیکھنے کی اجازت دیتا ہوں دیکھے گا کھڑا کھڑا کئی سال گزر جائیں گے پھر ایک دن کہے گا اللہ یہ ویکھن نال مزہ اتنا نہیں آیا ایک پیر اندر رکھن دے اللہ کہیں گے تو آگے بڑھ رہا تو نے تو وعدہ کیا تھا کچھ نہیں اللہ میاں وعدہ ایک پیر ادھر ایک پیر ادھر کچھ اور نہیں مانوں گا ایک پیر ادھر رکھا ایک پاؤں ادھر رکھا کئی سال قیامت کے دن کے گزر گئے ایک دن کہے گا اللہ میاں تیرا جاتا کیا ہے مجھے دوسرا پاؤں بھی رکھ جب دوسرا پاؤں بھی رکھے گا تو کہے گا اللہ میاں میں آخری جنتی ہوں جنت بچے گی کہ نہیں بچے گی میرے لیے کیا پتا بھر گئی ہو فل ہو گئی ہو میرے لیے جگہ ہوگی کہ نہیں ہوگی اللہ میاں فرمائیں گے او میرا آخری جنتی میں نے تجھے بھی اتنی بڑی جنت دینی ہے کہ 7 آسمان 7 زمینیں ایک طرف تیری جنت ان سے بھی بڑی ہوگی سبحان اللہ ان سے بھی بڑی ہوگی اللہ دے سکتا ہے زور سے بولو اللہ مالک ہے خالق ہے بادشاہ ہے کتنی بڑی دے بس کریے مزہ آتے جی رمضان اتنی مزے لیں دے قرآن سننے کا مزہ ہے فرمایا تم میں سے ہر کوئی بندہ چاہتا ہے کہ میں اپنے اللہ سے باتیں کروں جب ساری دنیا سو جائے اپنے یار کو بھی دنیا میں ملنے اس وقت جاتے ہو جب دنیا سو جاتی
فرمایا گیا حدیث میں اللہ سے یاری لگاؤ قرآن اس وقت پڑھو جب ساری دنیا سو جائے ایک جاگنے والا جاگتا ہے پھر اس وقت جب باتیں کرو گے حدیث میں فرمایا گیا پھر میرا اللہ کان لگاتا ہے اپنی قدرت والا میں اپنے بندے کی آواز کو سنو مثال دے کر فرمایا گیا دنیا میں اچھی آواز روڈ پہ جا رہے ہو لتا کے گانے کی آواز ہے کھڑے ہو جاؤ گے کیڑا سونا گانا ہے اچھی آواز کو ہر بندہ سنتا اور جب قرآن اچھی آواز میں پڑھو گے تو میرا اللہ سنے یہ قرآن کا حق ہے وَقَالَ الرَّسُولُ يَا رَبْ إِنَّ قَوْمِ اتَّخَذُوا هَذَا الْقُرْآنَ مَهْجُورًا علماء نے لکھا ہے قرآن کے حق ہیں جن میں پہلا حق ہے قرآن پر ایمان رکھو دوسرا حق ہے قرآن کی تلاوت کرو اور قرآن کی صحیح تلاوت کرو قاری محمد علی صاحب اج کل انہاں دی آواز تے انہاں دے بچیاں دا قرآن سن سن کے ایتھے بھی ہن جن آنا شروع ہو گئے میں مذاق نہیں کر رہا میں اگلے دن اپنے آفس میں بیٹھا قرآن پڑھ رہا تھا کبھی کبھی یہ چیزیں دیکھنے میں آتی ہیں میں قرآن آہستہ پڑھوں تو حضرت کوئی آئے وہ دروازے پہ ٹھک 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 کرے میں اونچا پڑھوں آرام سے پھر آواز آہستہ کروں پھر کوئی آئے دروازہ ٹوٹے معلوم ہو رہا تو اللہ کی مخلوق آئی ہے جو کہیں گے اونچا پڑھ اور میں اونچا پڑھتا ہوں تو چپ جیسے ہی آواز تھوڑی کروں پھر دروازہ ٹوٹے میں سمجھ گیا کوئی آیا حدیث میں ایک صحابی کہتے ہیں میرے گھر میں گھوڑا بندھا ہوا ہے ساتھ ہی میرا چھوٹا بچہ لیٹا ہوا ہے میں نے قرآن کی تلاوت شروع کی جب اونچا پڑھوں گھوڑا ناچنے لگ جائے اور جب گھوڑا ناچے تو ڈروں کہیں بچے کو لات نہ لگ جائے آہستہ پڑھوں تو گھوڑا رک جائے آواز نکالوں تو ناچنے لگ جائے صبح جا کر پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قصہ سنایا میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قرآن اللہ کی ایسی کلام ہے جب اچھی آواز میں پڑھی جائے تو گھوڑے پر بھی جادو کر دیتی ہے ایک صحابی کہتے ہیں میں قرآن پڑھ رہا تھا رات کو ایسے لگا جیسے آسمان کے ستارے میرے گھر میں اتر رہے ہیں میں قرآن ساری رات پڑھتا رہا ستارے اترتے رہے فجر کی جب حضرت بلال نے اذان کہی میں نے تلاوت کو ختم کیا معلوم ہوا کہ اب ستارے آسمان کی طرف اٹھنے شروع ہو گئے میں نے جا کر نماز پڑھی اللہ کے نبی کو واقعہ سنایا اللہ کے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی قسم ہے اگر تو قرآن پڑھتا رہتا آج مدینے والے اللہ کے فرشتوں کو اپنی آنکھوں سے دیکھ لیتے یہ ستارے فرشتے تھے جو تیرا قرآن سننے آئے ساری رات جب رات کو بندہ اللہ کی تلاوت کرتا ہے اللہ کے فرشتے بھی آتے ہیں درختوں کے پتے بھی سنتے ہیں جنات بھی سنتے ہیں حضرت عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں جب پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر سورہ رحمان اتری حضور نے مجھے ساتھ لیا حضرت علی شیر خدا کو اللہ کے نبی نے ساتھ لیا ہم دونوں کو مکے کی پہاڑ کی ایک گھاٹی میں حضور لے گئے ہم دونوں کے سامنے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ رحمان کی تلاوت فرمائی اور فرمایا یہ ابھی جبریل مجھے دے گیا ہے حضور قرآن پڑھ رہے تھے قرآن کہتا ہے قریب سے ایک جنوں کی جماعت گزری جنوں نے قرآن سنا کھڑے ہو گئے اندر آئے جہاں حضور موجود ہیں جب حضور نے تلاوت ختم کی جن قریب آئے جنہوں نے پوچھا آپ کون ہیں
حضور نے فرمایا میں اللہ کا نبی ہوں آپ کیا پڑھ رہے تھے حضور نے فرمایا میں قرآن پڑھ رہا تھا قرآن کیا ہے حضور نے فرمایا یہ اللہ کی کلام ہے سورہ جن میں اللہ فرماتے ہیں قالوا کہنے لگے انا سمعنا قرآن عجبا آج ہم نے عجیب قرآن سنا یہدی الى الرشد فآمنا بھی ولن نشرک بربنا آدھا حضور سے کہنے لگے ہمیں بھی قرآن سکھاؤ حضور نے فرمایا پہلے ایمان لے آؤ وہ جنوں کی جماعت ایمان لے آئی حضور نے ان کو قرآن کی تعلیم دی یہ سورہ جن میں موجود ہے قرآن سن کر اللہ پاک نے ان کو ہدایت دی قرآن ایک ایسا دریا ہے قرآن ایک ایسی بارش ہے قرآن ایک ایسا سمندر ہے جب چلتا ہے اپنے راستے خود بناتا ہے ہانگ کانگ والوں کبھی ہانگ کانگ میں قرآن پڑھنے والا ملتا کوئی نہیں تھا کبھی پڑھانے والا ملتا کوئی نہیں تھا کبھی تراویح میں سنانے والا ملتا کوئی نہیں تھا کبھی تراویح میں سننے والا ملتا کوئی نہیں تھا آج جس گلی میں جاؤ اللہ کا قرآن پڑھنے والے بھی موجود سننے والے بھی موجود قرآن نے راستے بنائے قرآن نے اپنے گھر بنائے قرآن نے اپنے مرکز بنائے اس میں نہ تیرا کمال نہ میرا کمال نہ ہمارے استادوں کا کمال کمال یہ اللہ کے قرآن کا ہے لوگ کہتے ہیں میاں آج ہر بندے کی کامیابی میں کسی عورت کا ہاتھ ہوتا ہے میں کہتا ہوں بندے کی کامیابی میں اللہ کے قرآن کا ہاتھ ہوتا ہے قرآن جس پہ ہاتھ رکھے وہ محلے بھی نور والے اور جس کے سینے پہ ہاتھ رکھ دے یہ نور والا قرآن بھی اس سینے میں اپنی جگہ بنا لیتا ہے اللہ خود قرآن میں کہتے ہیں ہم نے قرآن نازل کیوں کیا لتخرج الناس من الظلمات الى النور کہ قرآن لوگوں کو اندھیروں سے نکال کے روشنی کی طرف لے آئے اور حضور کی شان بھی قرآن یہی بیان کرتا ہے کہ پاک نبی کی شان بھی یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف لاتے اور ایک جگہ قرآن یوں کہتا ہے وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ فَأَنْقَذَكُمْ مِّنْهَا تم سارے جہنم کے گڑھے پہ کھڑے تھے قریب تھا کہ گر جاتے میرے نبی آئے انہوں نے ہاتھ سے پکڑ پکڑ کر تمہیں جہنم سے دور کر دیا كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون اللہ آپ کو مجھے عمل کی توفیق دے سبحان ربک رب العزت اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى اله واصحابه الہ العالمین جن بچوں نے قرآن پڑھا ان کے پڑھنے کو قبول فرما جن دوستوں نے سنا ان کے سننے کو منظور قبول فرما پڑھنے اور سننے والوں کے جو بزرگ حضرات اس دنیا سے چلے گئے ہوں ان کی روحوں کو اس کلام پاک کا ثواب جو دوست اس مدرسے کی فکر کرتے ہیں اللہ ان کے بزرگ حضرات جو دنیا سے چلے گئے ان کی روحوں کو اس کلام پاک کا ثواب الہ العالمین تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے ختم قرآن کے موقع پر تو دعاؤں کو قبول کرتا ہے یا اللہ یہ سارے ساتھی دور دور سے دعا کے لیے آئے ہیں یا اللہ ان کی دعاؤں کو قبول فرما یا اللہ ان کی حاضری کو قبول فرما یا اللہ ان تمام کے تمام گناہوں کو مٹا دے یا اللہ یہ ماہ مبارک جتنا گزر گیا قبول فرما جتنا باقی ہے ہم سب کو نصیب فرما یہ عشرہ اخیر جہنم سے آزادی اور جنت میں داخلے کا ہے یا اللہ تو ہم سب کو جہنم سے آزادی نصیب ہم سب کو بغیر حساب و کتاب کے جنت الفردوس میں داخلہ نصیب یا اللہ بیماروں کو شفا نصیب یا اللہ بیماروں کو شفا نصیب یا اللہ بیماروں کو شفا نصیب
یا اللہ قرض داروں کو قرض سے خلاصی نصیب فرما، یا اللہ پریشان حال لوگوں کی پریشانی دور فرما، یا اللہ بے اولادوں کو اولاد نصیب فرما، اولاد والوں کی اولاد کو صالح اور نیک فرما، یا اللہ یا اللہ جن کے ماں باپ زندہ ہیں ان کو ماں باپ کی خدمت کی توفیق، جن کے ماں باپ اس دنیا سے چلے گئے ہیں اللہ ان کی قبروں کو اپنے نور سے، الہ العالمین جتنے مسلمان اس دنیا سے چلے گئے تمام کی مغفرت فرما، یا اللہ ہماری ایمانوں کی، ہماری اولادوں کی، ہماری عزتوں کی حفاظت فرما، ہر قسم کے شرک سے، بدعت سے، نفاق سے، حسد سے، بغض سے ہم سب کو، یا اللہ غیبت سے، چغلی سے ہم سب کو محفوظ فرما، بہتان سے، سحر سے ہم سب کو محفوظ فرما، الہ العالمین یہ جتنے تیرے بندے بیٹھے ہیں اللہ ان تمام کو بیت اللہ نصیب فرما، یا اللہ ان کو مدینہ رسول کی زیارت، یا اللہ ہم سب کو مرتے وقت کلمہ نصیب فرما، قبر کے عذاب سے، جہنم کے عذاب سے ہم سب کو محفوظ فرما، کل قیامت کے دن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے کے تلے ہم سب کو جگہ نصیب فرما، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں حوض کوثر کا جام نصیب فرما، الہ العالمین جو کچھ تیرے محبوب نے تجھ سے مانگا ہمیں عطا فرما، جن چیزوں سے تیرے محبوب نے پناہ مانگی یا اللہ ہمیں پناہ نصیب فرما، یا اللہ یہ جاتی بہار کے دن ہیں، یہ تیرا مہمان تھوڑے دنوں میں ہم سے رخصت ہونے والا ہے، یا اللہ اپنے اس مہمان کی ہمیں عزت، قدر، احترام کرنے کی توفیق نصیب فرما، یا اللہ یہ تیرے دربار میں جا کر کل قیامت کے دن ہماری سفارش کرنے والا بن جائے، یا اللہ ہمارے قرآن کے ہم قوم میں جتنے مدرسے ہیں تمام کو آباد و شاد، خاص طور پر ختم نبوت کے مدرسوں کی حفاظت فرما، ہمارے حافظ محمد علی صاحب، حافظ ساجد صاحب، جتنے ہمارے اساتذہ کرام ہیں، الہ العالمین اور جو ساتھی مدرسوں کی خدمت کرنے والے ہیں، یا اللہ ان تمام کی خدمات کو منظور و مقبول، یا اللہ اس مدرسے میں جتنے بچے قرآن پڑھتے ہیں تمام بچوں کو ہر شر سے، ہر بلا سے، ہر بیماری سے، ہر آفت سے، ہر مصیبت سے محفوظ، اور جتنے بچے بیمار ہیں اللہ ان کو شفا کاملہ، الہ العالمین جو آج ساتھی استقبال میں لگے ہوئے ہیں، خدمت میں لگے ہوئے ہیں، اللہ ان کی خدمات کو منظور و مقبول، دنیا میں ان کو کسی کا محتاج نہیں کرنا، یا اللہ میرے بنگلہ دیش کے ساتھی آئے ہوئے ہیں دعا کے لیے، الہ العالمین یہ قدم قدم پر ہمارے ختم نبوت کے معاون ہیں، اللہ ان کے کاروبار میں، مال میں، جان میں برکت و اضافہ نصیب، یا اللہ ان کے ملک کے اندر بھی خیر و برکات نازل فرما، ہمارے ملک پاکستان کی بھی حفاظت فرما، یا اللہ ساری دنیا کے مسلمان ملکوں کی حفاظت فرما، مسلمان لوگوں کی حفاظت فرما، اور مسلمانوں کو آپس میں اتحاد و اتفاق کی دولت نصیب، اللہم صلی و سلم و بارک علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و اصحابہ اجمعین، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.